अस्सलामुअलैकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का शहर फ़लस्तीन में सकूनत इख्तियार करना। इब्राहीम अलैहिस्सलाम शहर मज़कूरा से निकल कर बैतुल मुक़द्दस की तरफ चले गए, जिसको फ़लस्तीन भी कहते हैं। जब हज़रत इब्राहीम बैतुल मुक़द्दस में पहुँचे तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और आकर फरमाने लगे कि ए हज़रत इब्राहीम, ज़मीन की तरफ जितना देखोगे उतना ही फ़ायदा होगा। जब हज़रत इब्राहीम ने ज़मीन की तरफ देखा तो इस जगह से आब रवां जारी हो गया। फिर उसके बाद देखते क्या है कि नरम ज़मीन में मेवादार दरख्त लगे हुए हैं और बग़ैर पानी के फसल पैदा होती है। और सायरा खातून ने हज़रत इब्राहीम की खिदमत में बीबी हाजरा को दिया था। हाजरा नाम भी इसी वास्ते हुआ कि जब बादशाह सायरा खातून के साथ बुरा इरादा करता था तो उसी वक्त इसका हाथ खुश्क हो जाता था। उसके बाद उसने तौबा की और हज़रत सायरा खातून से कहा कि मेरे पास एक खादमा है, आप इसको अपनी खिदमत में ले जाइए कि जिस वक्त मैं इससे बुरा इरादा करता था उस वक्त ही मेरा हाथ ऐसा ही खुश्क हो जाता था। और नस्ली एतबार से बीबी हाजरा हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दादी होती हैं और इन्हीं के बतन से हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल मंसूब है। बस हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने शहर मज़कूर में क़याम किया और इमारतें बनवाई। और रवायत है कि एक शख्स साम बिन नूह की औलाद में से हज़रत खलील अल्लाह के ज़माने तक बाक़ैद हयात मौजूद था। चुनाचे उन्होंने भी हज़रत इब्राहीम खलील अल्लाह के साथ मिलकर मुल्क आबाद किया और बहुत कसीर तादाद में लोगों को शरई अहकामात बताए। जब कुछ लोग आपके हम अकीदा हो गए तो इन लोगों ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि ए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हमको एक किबला चाहिए ताकि हम सब लोग इसकी तरफ मुतवज्जा होकर खुदा की इबादत किया करें। ये गुफ्तगू हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अपनी कौम से हो रही थी कि हज़रत जब्राईल तशरीफ़ लाए और रज़ाए अलाई से एक पत्थर बैशत से लाकर अब जहाँ बैतुल मुक़द्दस है वहाँ रख दिया और कहा इब्राहीम हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम ने, ए खलील अल्लाह, ये तुम्हारा किबला है और तुम्हारे बाद अम्बियों का किबला है। और हदीस में आया है कि 40,000 पैगम्बर हज़रत इब्राहीम खलील अल्लाह की नस्ल से हैं और इन सब अम्बियों में से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और सबसे आखिर में पैगम्बर आखिरुल ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। बस इस पत्थर की तरफ किबला रूह होकर खुदा की इबादत करते थे। बस जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ रहे और औलाद भी इनकी वहाँ पैदा हुई और फरमाने अलाई हुआ कि ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तुम नमरूद के पास जाओ और इस बात को तमाम लश्कर समेत मेरी तरफ बुलाने की दावत दो। तब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से ज़मीन बाबल में जाकर नमरूद लाइन से कहा कि ए नमरूद, कह ला इलाहा इल्लल्लाहु इब्राहीम रसूल अल्लाह। नमरूद ने कहा, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तेरे खुदा से मुझको कुछ हाजत नहीं और तू ये भी देखता है कि आसमान की ममलकत में भी तेरे खुदा से छीन लूँगा। इसके जवाब में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए मलहून, तू आसमान पर किस तरह जाएगा? वो बोला कि मैं आसमान पर जाने की तदबीर करता हूँ। तब इस मलहून ने अपने दरबारियों को हुक्म किया कि 4 गिद्धों को पाले। जब वो बड़े हो गए तो एक ताबूत बनवाया, लेकिन उसकी समझ में नहीं आता था कि अब क्या किया जाए। बड़ा ही हैरान हुआ कि अब क्या करूं। शैतान मरदूद भी इसके हमनशीनों में आकर बैठ गया और कहने लगा कि ताबूत के चारों किनारे 4 गिद्धों को बांधो, एक रात तक इनको बिल्कुल भूखा रखो, बाद इसके हर एक के सामने ऊपर की तरफ गोश्त बांधकर लटका दो। जब ये चारों गिद्ध गोश्त खाने का इरादा करेंगे तब तुझको आसमान की तरफ ले उड़ेंगे और थोड़े ही अरसा में ताबूत समेत तुझे आसमान पर पहुंचा देंगे। जब तू वहां पहुंच जाएगा तो इब्राहीम के खुदा से सल्तनत फ़ौरन छीन लेना और फिर अपना तसल्लत वहां पर कायम कर देना और अपने हमरा एक मुसाहिब को भी ले लेना। जब एक रोज़ ऊपर गुजरेगा, टीले और पहाड़ रोही ज़मीन के यकसा मालूम होंगे। फिर दूसरे दिन तमाम आलम दरिया की मानंद नजर आवेगा। उस वक्त समझना कि मैं अब आसमान पर पहुंच गया हूँ। इस इब्लीस ने एक को कहा और नमरूद बादशाह ने इससे सुना और फिर वैसा ही किया और एक मुसाहब को अपने साथ लेकर इस ताबूत में सवार होकर आसमान की तरफ चला। जब कुछ बुलंद हुआ तो अपना तीर कमान से लगा कर चाहा कि आसमान की तरफ लगावे।
اس وقت اس کے مصاحب نے کہا کہ اے مردود بادشاہ تو یہ کیا کرتا ہے؟ اس نمرود نے کہا کہ آسمان کے خدا کو تیر لگا کر ملک آسمان اس سے چھین لیتا ہوں۔ اس نے کہا اے نمرود تو جس کو تیر لگانا چاہتا ہے وہ خدا اس لائق نہیں ہے، ارے وہ سچا خدا ہے کہ جس کو حضرت ابراہیم پوجتا ہے اور نام اس کا قہار و جبار بھی ہے، تو سب سے بدبخت ہے۔ تب نمرود پلید نے غصے میں آ کر اس کو وہاں سے دھکیل کر گرا دیا۔ فوراً اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام آ کر اس کو بے حساب و کتاب بہشت میں لے گئے۔ پس نمرود نے آسمان کی طرف تیر لگایا۔ اس وقت جناب باری سے حکم آیا اے جبرائیل نمرود کے تیر کو لے کر مچھلی کی پشت پر لگا کر نمرود کی طرف ڈال دو تاکہ کوئی دشمن بھی میری درگاہ سے محروم نہ جاوے۔ تب جبرائیل علیہ السلام اس تیر کو لے کر مچھلی کے پاس آئے۔ مچھلی نے کہا اس کو کیا کرو گے؟ حضرت جبرائیل نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا ہے کہ اس تیر کو تیری پیٹھ کے خون سے آلود کر کے نمرود کی طرف ڈال دوں تاکہ وہ خدا کی درگاہ سے نا امید نہ ہو جاوے۔ یہ سن کر مچھلی نے درگاہ الہی سے نہایت مؤدبانہ التماس کی کہ یا الہی تو اس بے گناہ کو دشمن کے تیر سے مارتا ہے۔ تب ندا آئی کہ اے مچھلی اس وقت جو رنج تجھ کو ہوتا ہے دوسری بار تجھ کو ہرگز نہ ہوگا اور نہ تجھ کو کوئی تکلیف ہوگی۔ پس حضرت جبرائیل نے نمرود کے تیر میں مچھلی کا خون لگا کر اس ملعون کی طرف پھینک دیا۔ جب نمرود نے اپنے تیر کو خون آلود دیکھا تو بہت خوش ہوا اور کہنے لگا میرا جو مقصد تھا وہ پورا ہو گیا، اب آسمان کے خدا کو میں نے مار ڈالا۔ پس جو گوشت کے اوپر کی طرف باندھا تھا اب وہی گوشت تابوت کے نیچے کی طرف باندھ دیا۔ جب گدھوں نے گوشت نیچے کی طرف دیکھا تو انہوں نے نیچے کی طرف ارادہ کیا، فوراً زمین پر آ پہنچا۔ جب تمام لوگوں کو اس بات کی خبر ہوئی تو بہت سے لوگ بوجہ خوشی کے بے ہوش ہو گئے اور بعد ایک ساتھ کے ہوش میں آئے تو سب کے سب علیحدہ علیحدہ اپنا اپنا خیال بیان کرنے لگے اور ان میں کوئی بھی ایک دوسرے کی بات سنتا ہی نہیں تھا، جبکہ بوجہ خوشی کے پھولے نہ سماتے تھے اور اصل حقیقت کو بھی پوچھتے نہ تھے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام جودی پہاڑ پر جب کشتی پر سے اترے تو جو لوگ کے حضرت کے ساتھ کشتی پر تھے انہوں نے ایک ایک گاؤں جداگانہ آباد کیا تھا اور علاقے کا نام سمانینا تھا۔ وجہ تسمینہ اس کی حضرت نوح علیہ السلام کے قصے میں بیان ہو چکی ہے۔ ان لوگوں کو حضرت نے فرمایا کہ ہر شخص اپنی اپنی آبادی میں جا کر بسے۔ اس بات کو کسی نے نہ مانا، پس حضرت نے دعا کی۔ تب ہر قوم کی علیحدہ علیحدہ زبان پیدا ہوئی، کوئی کسی کی بات نہ سمجھتا کہ یہ کیا کہتا ہے۔ اسی وجہ سے متفرق ہو کر اطراف جہان میں شہر آباد و عمارت بنا کر بسے۔ اور دوسرا قول یہ ہے کہ کشتی نوح کے ساتھ کسی نے دشمنی پیدا کی تھی، وہ بولے جب نوح کشتی سے اترے گا تو ہم اس کو مار ڈالیں گے۔ وہ لوگ کشتی سے باہر نکلے، تب خدا تعالیٰ نے ہر ایک کی زبان مختلف کر دی تاکہ کسی کی بات کوئی نہ سمجھے اور حضرت نوح علیہ السلام سے دشمنی نہ کر سکے۔ اس وقت ہر شخص اپنے اپنے حال پر رہ گیا۔ القصہ جب نمرود لعین آسمان پر سے زمین پر آیا تو حضرت ابراہیم سے کہا دیکھ تیرے خدا کو میں نے مار ڈالا، میرے تیر میں جو خون لگا ہوا ہے یہ اسی کا نشان ہے، اب تیرے خدا سے میں نے ملک آسمان چھین لیا۔ یہ باتیں سننے کے بعد حضرت ابراہیم نے کہا اے مردود میرے خدا کو کوئی نہیں مار سکتا اور نہ وہ کبھی مرنے والا ہے، اور وہ سب پر قادر ہے، وہ قہار ہے اور سب مقہور، اور وہ رازق ہے سب مرزوق، اور وہ خالق ہے سب مخلوق۔ پھر اس لعین نے کہا اے ابراہیم تیرے خدا کا لشکر کتنا ہوگا؟ میں تیرے خدا کو آسمان پر مار چکا ہوں اور میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کے لشکر کو بھی مار ڈالوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس سے کہا کہ میرے خدا کے لشکر کی کوئی خبر نہیں جانتا سوائے اس کے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اور کوئی نہیں جانتا تیرے رب کا لشکر مگر وہی۔ پھر نمرود نے حضرت ابراہیم سے کہا کہ میں اپنا لشکر جمع کرتا ہوں، تو بھی اپنے خدا کا لشکر جمع کرتا کہ میرے ساتھ مقابلہ ہو۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا اے مردود تو اپنا لشکر جمع کر، میرا خدا کن فیکن میں جمع کر دے گا۔ تب اس مردود نے مشرق اور مغرب اور روم اور ترکستان اور ہند کے تمام لشکر و فوج بلا کر جمع کیا۔
300 فرانگ یعنی 900 کوس تک اس کے لشکر کی چھونی پڑی تھی، اور وہ مردود تقریباً 60 برس تک اسی خیال باطل اور فکر بےہودہ میں پڑا رہا۔ تمام لشکر فوج زمین بابل میں لا کر جمع کرتا رہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، اے پلید، خدا سے شرم کر کہ وہ تمام مخلوقات کا خالق و رازق ہے، اور اس سے ذرا تو ڈر۔ انشاءاللہ بقیہ بیان انشاءاللہ کل ہم پڑھیں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ پر آئی آفت مصیبتیں بلائیں آزمائشیں دور کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلائے، اور جو بھی بیمار ہیں اللہ پاک ان سب کو شفا دے، اور جو اس دنیا سے جا چکے ہیں اللہ پاک ان سب کی مغفرت کرے۔ آپ ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستے مسکراتے رہیں۔ جزاک اللہ خیر کثیرہ۔ آپ میرے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔